تو حسن اللہ صاحب کو پتا ہے کہ یہاں پر خنقہ کے ترجمہ گلہ گھونٹنا نہیں ہے انہیں پتا ہے کہ یہاں پر خنقہ کے ترجمہ سینے سے لگانا گلے سے لگانا ہے لیکن جان بوچ کر جان بوچ کر غلط ترجمہ کر کے سیدنا عائشہ کے ساتھ ٹھوپ رہے ہیں سب سے پہلے آپ سنی مذہب کے حقیقت پر حسن اللہ علیہ صاحب کی یہ ویڈیو سماعت فرما لے پھر آتے ہیں اس کے جواب کی طرف اچھا یہاں پہ ایک حدیث ہے یہ صحیح مسلم ہے نبوی صاحب کے شرح کے ساتھ جلد نمبر ایک ہے چاپ دار الفکر ہے ٹھیک ہے اس میں وہی حدیث ہے باب الوحی عائشہ صاحبہ یہ بخاری میں بھی ہے بخاری میں بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب دیکھتے تھے وغیرہ وغیرہ یہ ان کی نوت شروع ہو گئی ہے ٹھیک ہے نا پھر یہ ہوا کہ جبرائیل ان کے پاس آ گیا ملک جبرائیل آ گیا کال اقرا جبرائیل نے کہا پڑھو پڑھو تو انہوں نے کہا ماں بقار ہے انہوں نے کہا میں مجھے پڑھنا نہیں آتا ٹھیک ہے نا

اتنا دبایا اتنا دبایا ہے حتی بلغ من کیونکہ میری تو جان نکلنے کے لیے گی تھی پڑی مشکل گئی تھی میں بڑی مشکل مجھے اتنا دبایا گلا میرا کہ میری تو بھائی بہت سخت وقت مجھ ثم پہ آیا پھر مجھے چھوڑ دیا پھر کہا کہ پڑھو میں نے کہا مجھے نہیں پڑھنا تھا آتا یہ کس کی روایت ہے عائشہ کی عائشہ عائشہ روایت کر رہی ہے دوسری دفعہ اس نے کہا پڑھو میں نے کہا نہیں پڑھنا ہوتا پکڑ کے دبایا گلا <تصفح> <تصفح> کسی بھی نبی کی, کی, کی کیا کی ہے کہ توہین کفر ہے آپ حضرات نے حسن علیہ صاحب کی دلیل سماعت فرمالی ہے اس حدیث میں پہلی وحی کا جو واقعہ ہے وہ ذکر ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول شریف یہ تھا نموت سے قبل کی بات ہے کہ آپ غارِ حیرہ میں جا کر عبادت کیا کرتے تھے تو ایک دفعہ جبرائیل علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے اور کہا کہ اقرا پڑھیے تو آپ نے فرمایا کہ ماں انا بقاری میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں تو جیب علیہ السلام نے آپ علیہ السلام کو گلے سے لگا کر سینے سے لگا کر دبایا اور خوب دبایا پھر چھوڑا اور پھر کہنے لگے کہ پڑھیے آپ نے پھر جواب میں فرمایا کہ ماں میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں انہوں نے پھر گلے سے سینے سے لگا کر دبایا دو تین مرتبہ ایسا ہی ہوا اب جو اس حدیث میں اس واقعہ میں یہ کیفیت بیان ہوئی ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گلے سے سینے سے لگا کر دبایا ہے اس کیفیت کو بیان کرنے کے لیے سیدنا عائشہ رضی اللہ عنہ والی روایت میں غلط کے الفاظ بیان ہوئے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلط نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سینے سے گلے سے لگا کر دبایا

یہ پانچ الفاظ ایسے ہیں کہ ان سب کا معنی ایک ہی ہوتا ہے امام نبوی رحمت اللہ علیہ نے حاشے میں شرعہ میں دو باتیں کہی ہیں ایک بات تو یہ کہی ہے کہ پہلے غطہ کا صحیح ترجمہ بیان کیا ہے کہ ترجمہ اس کا یہ ہے غمانی عصرانی کہ مجھے سینے سے لگایا اور خوب دبایا پھر دوسری بات یہ بیان کی کہ چار پانچ الفاظ ایسے ہیں جیسے حدیث میں غطہ کا لفظ ہے تو غطہ چاہے تا کے ساتھ ہو چاہے غطہ تا کے ساتھ ہو چاہے وغطہ ہو چاہے عصرہ ہو چاہے خنقہ ہو یہ پانچ الفاظ ایسے ہیں کہ ان سب کا معنی ایک ہی آتا ہے اب ان پانچ الفاظ میں سے جو پہلے چار الفاظ ہیں ان پر تو کوئی اعتراض نہیں ہے لیکن جو پانچوہ لفظ ہے خنقہ کا لفظ ہے یہ خنقہ کا لفظ عربی میں عام طور پر اکثر یہ جو ہے گلہ گھوڑنے اور گلہ دبانے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اب جب امام نووی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو حدیث میں غتہ کا لفظ استعمال ہوا ہے غتہ اور خنقہ دونوں کا معنی ایک ہے تو حسن اللہ یاری صاحب نے اعتراض اٹھا دیا کہ دیکھو جب غتہ اور خنقہ کا معنی ایک ہے تو حدیث میں جو سیدنا عائشہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ غطنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے آپ علیہ السلام کو سینے سے گلے سے نہیں لگایا بلکہ آپ علیہ السلام کا گلہ گھونٹا ہے اس لئے کہ خود تمہارے عائشہ کہہ رہی ہیں کہ غطنی اور تمہارے ہی شاعر امام نبوی رحمت اللہ علیہ حاشی میں کہہ رہے ہیں کہ غطہ کا ترجمہ ہے خنقہ گلہ گھونٹنا اور پھر اس بات کو عنوان دے لیا ہے کہ یہ سنی مذہب کی حقیقت ہے اور ویڈیو چڑھا دی ہے سستے ویوز حاصل کرنے کے لیے حالانکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے اس لیے کہ امام نبوی بغوی رحمت اللہ علی نے سب سے پہلے غطہ کا صحیح ترجمہ نقل کیا ہے کہ غطہ کا صحیح ترجمہ یہ ہے عصرنی و زمننی اس دجال اور مکار آدمی نے اس ترجمے کو سرے سے ہی نظر انداز کر دیا ہے اور اس کو پڑھا ہی نہیں ہے اگر اس کو پڑھتا تو اس کا دجل ثابت ہو جاتا کہ بھائی امام نبوی رحمت اللہ علی نے پہلے تو اس کا صحیح ترجمہ نقل کیا ہے بعد میں امام نبوی رحمت اللہ علی نے فائدہ کے طور پر ایک اضافی عنوان کے طور پر اضافی بات کے طور پر یقالو کا لفظ لے کر آئے ہیں جو عربی سے تھوڑی بھی جن کی ہے وہ جانتے ہیں کہ یقالو کا لفظ عربی میں ایک کمزور بات کو ایک کمزور روایت کو نقل کرنے کے لیے لفظ لایا جاتا ہے یاقید وغیرہ تو امام نبی رحمت اللہ علیہ نے فائدہ کے طور پر آگے ایک اور بات نقل کی ہے کہ بھائی یہ پانچ الفاظ جو ہیں یہ پانچ الفاظ ہم معنی ہیں جنہیں اردو میں ہم مترادف کہتے ہیں یہ ہم معنی الفاظ ہیں اب حسن ریاری صاحب نے جو اصل معنی تھا اس کو بھی بیان نہیں کیا اور جو یقالو کا سیغہ ہے اس پر بھی روشنی نہیں ڈالی کہ بھائی عربی میں یہ سیغہ کمزور بات کو نقل کرنے کے لیے آتا ہے اور جو باقی چار الفاظ ہیں ان کو بھی نہیں چھیڑا بلکہ صرف خنقہ کا لفظ اس کا وہ ترجمہ اٹھایا جو ترجمہ یہاں فٹ نہیں آتا اس ترجمہ کو لے کر اپنے گندے دل کا عبال اپنے خبیص ذہن کی خباست وہ سیدنا عائشہ رضی اللہ عنہ کے سر ٹھوپ رہے ہیں کہ سیدنا عائشہ کہہ رہی ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے آب علیہ السلام کا گھلہ گھونتا ہے حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہے ساڑھے چودہ سو سال گزر گئے ہیں نبی علیہ السلام کی حجرت کو جب آپ مکہ سے مدین تشریف لے گئے تھے ساڑھے چودہ سو سال گزر گئے ہیں ان ساڑھے چونہ سو سالوں میں مصنفین نے عدیبوں نے اپنی کتابوں میں یہ واقعہ لکھا ہے شعرہ نے اپنے اشعار میں یہ واقعہ بیان کیا ہے ہم نے بچپن میں اپنے اساتذہ سے سنا ہے مسلمان تو بڑی دور کی بات ہے کفار نے وہ کافر جنہوں نے نبی علیہ السلام کی سوانح یا سیرت پر قلم اٹھایا ہے انہوں نے بھی اس وحی کے واقعے کو بیان کرتے ہوئے غطہ کا ترجمہ گلہ گھونٹنا نہیں کیا بلکہ غطہ کا صحیح ترجمہ کیا ہے گلے لگانا اور سینے سے لگانا لیکن یہ یہودی نسل کے جو آدمی ہیں حسن علی یاری اس نے جان بوچ کر خانتہ کا ترجمہ غلط کر کے غلط ترجمہ کر کے سیدنا عائشہ کے سر تھوپ دیا کہ سیدنا عائشہ کہہ رہی ہے معاذ اللہ کہ نبی علیہ السلام جبرائیل علیہ السلام نے نبی علیہ السلام کا گلہ گونٹا ہے یہ عربی کی خصوصیت ہے یہ فصیح عربی اسی لیے ہے عربی اتنی فصیح زبان ہے کہ اگر گلاس خالی ہو اس کا نام الگ ہے اور اگر گلاس میں پانی ہو تو اس کا نام الگ ہے تو عربی اتنی یہ اردو میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے مثال کے طور پر ایک آدمی جیل سے آئے اور پھر جیل سے آنے کے بعد وہ اپنی کارگزاری اور کہے کہ بھائی جیل میں بڑی مشکل گھڑی گزری ہے بڑا مشکل وقت تھا اب جو اس نے کہا کہ جیل میں بڑی مشکل گھڑی گزری ہے اس کا مطلب کیا تھا کہ وہاں کوئی گھڑی تھی جو گزر رہی تھی نہیں وہ کہہ رہی چاہتا ہے کہ جیل کا وقت جیل کا لمحہ بڑا مشکل تھا آپ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ کسی سے کہتے ہیں کہ بھائی گھڑی میں دیکھو وقت کیا ہے اب یہاں پر بھی آپ نے گھڑی کا لفظ بولا ہے لیکن اس گھڑی کا مطلب ہوتا ہے ایک جسم جس میں وقت وغیرہ نظر آتا ہے اس کو دیکھو اب ہے لفظ ایک ہی ہے گھڑی کا لیکن ایک جگہ بولا تو معنی الگ ہے دوسری جگہ بولا تو الگ ہے بھائی کہتے ہیں کہ جنگل میں بہت خوفناک خوفناک شیر ہوتے ہیں اب یہاں پر شیر لفظ بولا ہے لیکن اس کا معنی الگ ہے لیکن اگر میں کہوں کہ خالد شیر کی طرح ہے ابھی شیر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خالد کی بھی دم ہے اور اس کے گردن پر بڑے بڑے بالے ہیں بلکہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ بہادر آدمی ہے اب لفظ ایک ہی ہے لیکن ایک جگہ استعمال ہو تو الگ مانا ہوتا ہے دوسری جگہ استعمال ہو تو وہ الگ مانا ہوتا ہے تو خان کا مانا عام طور پر یہی یہ آتا ہے کہ گلہ گھونٹنا گلہ دبانا لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال ہوا اب اس کا یہ معنی کرنا کہ جبرائیل علیہ السلط نے آپ علیہ السلام کا غلط گھونٹا اور گلے دبایا اور پھر اپنی یہ غلاظت اور خباست اور دجل اور فریب سیدنا عائشہ کے سر تھوپنا یہ حسن علیہ علیہ صاحب ہی کر سکتے ہیں یہ ایوار انہی کے حصے میں آتا ہے یہ تمغہ انہی کے حصے میں آتا ہے آج تک ایسا بے عدمی والا ترجمہ کسی نے بھی نہیں کیا چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ کافر ہو چاہے وہ عدیب ہو مسنفین ہو یہ شعرہ ہو جو کوئی بھی ہو اس لیے کہ یہ قرآن میں آتا ہے یہود و نصارہ و مشرقین کے بارے میں یعرفونہو کما یعرفون ابناؤہم کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی پہچانتے تھے

اور حقیقت میں اپنے ہی مذہب کی حقیقت بیان کر دی ہے کہ دیکھو شیعہ کتنے اخبص و ہیں کہ صحیح نظر کا ترجمہ جان بوش کر غلط کر کے وہ صحیح عائشہ کے سر ٹھوپ رہی ہے تو یہ تھی شیعہ مذہب کی حقیقت جو انہوں نے بیان کی ہے سنی مذہب کی حقیقت تو حقیقت میں شیعہ مذہب کی حقیقت واضح ہو چکی ہے اللہ تعالی سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں صحابہ کی سچی اور صحیح محبت نصیفہ منت